انشاءاللہ آپ کو معلوم ہے کہ اس وقت کیا ہو گیا, فجر کا وقت قریب شروع ہو گیا, فجر کا وقت شروع ہو چکا ہے. اذان آپ کی آواز آ رہی ہے, الحمدللہ اللہ کی خوشی گزار کر یا حوصل برکت کے لیے اذان نہ کریے. الوسيلة والفضيلة والدعوة الرفيعة.